بسم الله الرحمن الرحيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین اما بعد فقد قال المعصوم علیہ السلام اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک وجلدک۔ آیت اللہ مجتہدی تہرانی اپنی گفتگو میں روزے دار کی تین قسموں کا ذکر کرتے ہیں، البتہ یہ تینوں قسم معصومین علیہ السلام کی تعبیرات سے انہوں نے حاصل کی ہیں، لیکن براہ راست کہیں اس طرح تین روزے دار کا تذکرہ نہیں ملتا۔ آیت اللہ مجتہدی تہرانی فرماتے ہیں روزے دار کی تین قسمیں ہیں، ایک عام ہے، ایک خاص ہے، ایک خاص الخاص ہے۔ روزہ دار کی جو عام قسم ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان روزے کی حالت میں ان چیزوں سے پرہیز کرے جن سے روزہ باطل ہو جاتا ہے، جن کو مبتلات روزہ کہتے ہیں۔ مبتلات روزہ سے پرہیز کرنے کا نام عام روزہ ہے، یعنی ہم صبح اذان صبح سے لے کے اذان مغرب تک کھانے پینے والی چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں اور اللہ کی خاطر پرہیز، مگر غیبت کرتے ہیں، مثلا نعوذ باللہ گالی بک دیتے ہیں، نعوذ باللہ کسی کو تکلیف پہنچاتے ہیں، کسی کی آزار اور تکلیف کا سبب بنتے ہیں۔ یہ گناہ ضرور ہے لیکن اس عمل سے روزہ باطل نہیں ہوتا، یہ عام روزہ دار کی علامت ہے۔ لیکن ایک قسم روزہ دار کی ہے خاص۔ خاص روزہ قسم یہ ہے کہ انسان کے تمام اعضاء و جوارے بھی روزہ رکھے، یعنی اذان صبح سے اذان مغرب تک جہاں کھانے پینے سے پرہیز کرتا ہے، کھانے کے علاوہ انسان کے خود اعضاء بھی روزہ دار ہوں، یعنی آنکھ گناہ نہ کرے، زبان گناہ نہ کرے، کان گناہ نہ کرے، ہاتھ گناہ نہ کرے، یعنی پورا جسم انسان کا پروردگار کی اطاعت میں لگا ہو۔ آنکھ وہ دیکھے جس کا دیکھنا جائز ہے، کان وہ باتیں سنے جس کا سننا جائز ہے، زبان وہ باتیں بولے اور کہے جس کا بولنا اور کہنا جائز ہے، ہاتھ وہ کام کرے جس کا کرنا جائز ہے، قدم اس راستے پر چلے اور اٹھے جس کا چلنا جائز ہے۔ تو انسان کے حتیٰ آپ کی جلد، آپ کی کھال، آپ کی یہ جو کھال بدن کی ہے وہ بھی روزہ دار ہو، کیونکہ اصل میں روزہ صرف پیٹ کا نہیں ہوتا ہے، بھوک کا نہیں ہوتا ہے، روزہ اعضاء و جوارے کے اعتبار سے بھی ہوتا ہے۔ جس طرح سے حشر کے میدان میں انسان کے پورے اعضاء و جوارے انسان کے اعمال کی گواہی دیں گے، ایسے اگر خاص روزہ ہے تو اس کی آنکھ بھی گواہی دے گی میں روزے سے تھی، کان بھی گواہی دے گا میں روزے سے تھا، زبان بھی گواہی دے گی میں روزے سے تھی، منہ گواہی دے گا میں روزے سے تھا، اعضاء و جوارے گواہی دیں گے۔ اس لیے معصوم فرماتے ہیں اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک وجلدک، جب تم روزہ رکھو تو چاہیے کہ روزہ تمہارا ایسا ہو کہ تمہاری آنکھ، تمہارے کان، تمہاری کھال، یہ سب روزے دار ہوں۔ اس کو کہتے ہیں خاص روزہ، یعنی روزے دار کی خاص قسم ہے۔ تو ایک عام روزے دار، ایک خاص روزے دار، اور تیسری روزے دار کی قسم جو آیت اللہ مجتہدی تہرانی بیان فرماتے ہیں خاص الخاص، یہ ان روزے داروں کی قسم ہے کہ جو ایک مرحلہ، ایک قدم ان سب سے بڑھ کر ہیں، یعنی ان کا وجود اس طرح سے اللہ کی بارگاہ میں روزہ رکھتا ہے کہ ان کے دل میں سوائے خدا کسی کی یاد نہیں ہوتی ہے، کسی کا خیال نہیں ہوتا، وہ گویا فنا فی اللہ ہو جاتے ہیں، گویا خدا کن میں غرق ہو جاتے ہیں، یعنی ان کی سوچ، ان کی فکر، ان کے وجود کے تمام اعضاء صرف خدا کے بارے میں سوچتے ہیں۔ اس لیے کہ جب خدا دل میں اتر جائے گا تو کسی کو جگہ نہیں مل سکتی، اور اگر خدا دل میں نہ اترا تو کوششیں تو کی جا سکتی ہیں مگر اللہ سے قریب ہونا نہیں کہلاتا ہے۔ اس لیے کہ جس دل میں ایک چیز آ جاتی ہے دوسری چیز نہیں آ سکتی ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے دعائے ماہ مبارک رمضان میں ایک دن دعا میں ہے کیا، اللہم اجعل فیہ صیام الصائمین، خدایا آج کے دن مجھے ان روزے داروں میں قرار دینا جنہیں تو جو ہے روزے دار کہتا ہے۔ اللہ کی نگاہ میں روزے دار وہ افراد ہوتے ہیں جن کے دل میں غیر خدا کسی کی یاد نہیں ہوتی، القلب حرم اللہ
फला तस्कुर फी हरमिल्लाह गैरल्लाह। लिहाजा एक दिल जो है इंसान का अल्लाह का हरम है, इसमें गैर खुदा को जगह देने की ज़रूरत नहीं है। वरना अगर कोई इंसान रोज़ा रखता है, घर की फिक्र, दौलत की फिक्र, माल की फिक्र, बच्चों की फिक्र, ये मसाइल वो मुश्किलात, अगर इन तमाम चीज़ों में उसका जहन उसका दिल उलझा होगा, तो हमें इंसाफ से बताइए, जब शबे कद्र में मलाइका आ रहे हैं परवरदिगार की जानिब से नेमतें लेकर, बरकतें लेकर, खुदा का सलाम लेकर, खुदा की तरफ से सलामती का पैगाम लेकर, तकदीर को संवारने का पैगाम लेकर, तो आप मुझे बताइए किस दिल में वो जगह पाएंगे जिस दिल में पहले से ही जगह मुकम्मल है, भरी हुई हो, कोई चीज़ ना हो, वहाँ पे किसी और के आने की गुंजाइश नहीं है। लिहाजा असल खासुल खास रोज़ेदार वो है कि जिसके दिल में सिवाय खुदा के किसी और का तसव्वुर ना हो, ताकि सारी चीज़ें सारा पैगाम खुदा का दिल तक पहुँचे। जब दिल तक पहुँचेगा तो सारे हुकूक अदा हो जाएंगे, क्योंकि इंसान का वजूद खुदा से जुड़ चुका है। इसलिए ज़रूरत है कि इंसान सिर्फ रोज़ा खास तक ना रखे, खासुल खास तक रखे। हम दुआ करेंगे इस माह मुबारक की बरकत के खुदावंद आलम हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हमारा रोज़ा भी खासुल खास रोज़ेदारों जैसा हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।